حسبي ربي جل ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سيسي بوين مچھلی جل کی رانی ہے جیون اس کا پانی ہے ہاتھ لگاؤ تو ڈر جائے گی پانی سے نکالو تو مر جائے گی اب دوسری بڑے ہیں ہاتھ پیارے سے گبارہ ساتھ پیارے سے ہمارا دیتے ہیں یہ کیا ہمارا کرتے ہیں یہ کیا ہاتھوں سے ہم سب کچھ کرتے